قرآن میں مذکور انسان کی وہ حسرتیں جو مرنے کے بعد انسان کو فائدہ نہیں دیں گی. پہلی حسرت. يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. کاش میں بھی ان لوگوں کے ساتھ ہوتا تو بہت کچھ میرے ہاتھ بھی لگ جاتا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ کامیاب لوگوں کی زندگی ہمیں بھی نصیب فرمائے اور قیامت کی ناکام حسرتوں سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین.